عظیم روحانی پیشوا شیخ المشائخ پیر طریقت آفتاب ولایت رہبر شریعت منبع جود و سخا روح الحسنین معین صاحب، تمہیں خدمت عالیہ میں گزارش کروں گا کہ وہ اپنے لازمات ہمارے دلوں میں، ہماری روحوں میں اس طرح سے نچھاور کریں کہ ہماری روحیں بے قرار جو ہیں وہ بھی تڑپ اٹھیں۔ نعرہ تکبیر! نہیں، یہ جواب نہیں آ رہا۔ نعرہ تکبیر! نعرہ رسالت! نعرہ رسالت! جشن عید میلاد النبی! تمام احباب نہایت ذوق، شوق اور محبت کے ساتھ بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ہدیہ درود پاک نواز سے پڑھے الصلاۃ السلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا تمام دوستوں نے ابھی مل کے نہیں پڑھا، بلند آواز سے درود پاک پڑھیے۔ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ۔ تمام مل کے بلند آواز سے ہم دنیا بھر کی باتیں کرتے ہیں، شرم نہیں محسوس کرتے۔ کلمہ پڑھا جائے، درود پاک پڑھا جائے تو ہچکچاہٹ محسوس ہوتی ہے۔ یہ ذکر خدا ہے اور ذکر مصطفیٰ ہے۔ خدا کا نام اور مصطفیٰ کا نام لینے سے مسلمان شرمائے تو اس سے بڑی خفت کی بات کیا ہے، ندامت کی بات کیا ہے۔ بلند آواز سے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا الحمد لله الذي لم يزل عالما قديرا حيا حيا قيوما سميعا بصيرا الصلاة والسلام على رسوله أرسله إلى الناس كافة بشيرا ونذيرا وعلى آله وصحبه صلاة سلاما كثيرا ما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والعاملين والموقنين سبحان اللہ۔ سامعین گرامی،
सैयदी वाजिबुल इहतराम उलमाए किराम, सलाखानान रसूल और मेहमान गिरामी जनाब राना सलमान महमूद खान, नाज़िम यूनियन कौंसिल, और ये रख दो जैसे ये वक्त काफी हो चुका है। आज की ये महफिल जिक्र खुदा, जिक्र मुस्तफ़ा और जिक्र औलिया के हवाले से इनकाद पजीर है। मैंने आप हज़रात के सामने कुरान मजीद, फुरकान हमीद, बुरहान रशीद से एक आये मुबारका, मुक़द्दसा, मुताहिरा, मुनव्वरा तिलावत की है, जिसमें खालिक कायनात ने, मालिक कायनात ने, रब कायनात ने अपनी जात का तारुफ कराया। खुदा अलम यज़ल ने कायनात में बसने वालों को अपनी रबूबियत, अपनी हाकमियत, अपनी खुदाई, अपनी किबरियाई का भरपूर तारुफ कराया कि मैं खालिक कुल तो हूँ, मालिक कुल तो हूँ, दानाए सबुल तो हूँ, रब्बुल आलमीन तो हूँ, हक्मुल हाकिमीन तो हूँ। मेरा तारुफ क्या है, मेरी शान क्या है, मेरा मर्तबा क्या है, मेरे मरातिब क्या है, मेरे महासिन क्या है। खुदा अलम यज़ल ने इस आये मुबारका में अपनी जात का भरपूर तारुफ कराया कि मैं खालिक हूँ, मालिक हूँ, किस शान वाला हूँ, किस अजमत वाला हूँ, किस रिफत वाला हूँ, किस मर्तबे वाला हूँ, मेरे मुकामात क्या है। अक्सर हम पे ये अहले सुन्नत वल जमात पे इतराज होता है कि ये जिक्र मुस्तफा करते हैं, जिक्र खुदा नहीं करते। तो आज मैंने वो आयत करीमा पढ़ी है जिसमें खालिक कायनात ने अपनी रबूबियत, अपनी हाकमियत, अपनी अज़मत का तारुफ कराया और फरमाया कि मैं कौन हूँ, कैसा खालिक हूँ, कैसा मालिक हूँ, कैसा हाकिम हूँ, किस शान वाला हूँ, किस अज़मत वाला हूँ, मेरा क्या रुतबा है, क्या मुकाम है। कुरान मजीद में अल्लाह ने इरशाद फरमाया, हुवल अव्वल, मेरी जात वो है जो पूरी कायनात में अव्वल है, सबसे पहले मेरी जात है। फरमाया हुवल अव्वल, पूरी कायनात में अव्वल में हूँ। फिर फरमाया हुवल आखिर, और पूरी कायनात में आखिर रहने वाली जात भी मेरी है। अव्वल भी मैं हूँ, आखिर भी मैं हूँ। हुवल अव्वल वल आखिर वल ज़ाहिर, और मेरी जात पूरी कायनात में जाहिर है, मज़ाहिर फितरत में आप मुझे देख सकते हैं। मेरी मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी किताब मदारिजुन नबुव्वत में इस आये मुबारका की तफसीर फरमाई और तशरीह फरमाई। फरमाया ये आये मुबारका शाह अब्दुल हक का मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह की जाते वाला सिफात वो है कि तमाम मकातब फिक्र की उलमा उनका हवाला देते हैं। शाह अब्दुल हक साहब ने ये कहा, तमाम मकातब आपकी जात का एहतराम करते हैं और आपकी बात को हरफे आखिर जानते हैं, मानते हैं, गर्दानते हैं। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह ने अपनी किताब मदारिजुन नबुव्वत में इस आये करीमा के बारे में फरमाया कि ये आये मुबारका मुक़द्दसा जहां हमदे खुदा बयान कर रही है, जहां खुदा की अज़मत का जिक्र कर रही है, उसकी सदवत का जिक्र कर रही है, उसकी रिफत का जिक्र कर रही है, वहां एक जिक्र और भी कर रही है। फरमाया ये आये करीमा जहां हमदा मुताहिरा, मुनव्वरा बैक वक्त हमदे खुदा भी है और नाते जनाबे
मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा अलैहि तहय्युत व सना भी है, ये बैक वक्त हमदे खुदा भी है और नाते सैयदुल अंबिया भी है। अब देखना ये है कि हमदे खुदा किस तरह है और नाते जनाब सैयदुल अंबिया किस तरह है। आप फरमाते हैं कि पूरी कायनात को देखो, पूरी कायनात की तख्लीकात को देखो, मज़ाहिर फितरत को देखो, खालिक कायनात ने, मालिक कायनात ने, रब्बे कायनात ने ज़मीन व ज़मान से पहले, मकीन व मकान से पहले, शजर व हजर से पहले, खुश को तर से पहले, खिज़ा व बहार से पहले, अदना व आला से पहले, सबसे पहले क्या बनाया, किस चीज को तख्लीक फरमाया। आप फरमाते हैं हदीस पाक में आया अव्वल मा खलक़ल्लाहु नूरी, पूरी कायनात से पहले, कायनात की तख्लीकात से पहले खुदाए लम यज़ल ने अपने नूर से नूरे जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा अलैहि तहय्युत व सना को पैदा फरमाया। फरमाया न ज़मी थी, न ज़मा थे, न ये जहां था, कायनात आलम की कोई चीज तख्लीक नहीं हुई। तख्लीक के अव्वल क्या हुआ, नूरे जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुजतबा अलैहि तहय्युत व सना, सारी तख्लीकात से पहले खुदा लम यज़ल ने अपने नूर से नूरे मुस्तफ़ा को पैदा फरमाया। और आप पैदा पहले हुए और तशरीफ कब लाए, जब तमाम अंबिया आए, मुरसली आए, रसूल आए, नबी आए, अपनी अपनी कौमों की तरफ आए, कोई कबाइल की तरफ आए, कोई खितों की जानिब आए, कोई रूहुल्लाह बनकर आए, कोई नजीउल्लाह बनकर आए, कोई कलीमुल्लाह बनकर आए, कोई सफीउल्लाह बनकर आए, और भाई आमना के लाल हबीबुल्लाह बनकर अल्लाह के हबीब बनकर आए, कायनात के तबीब बनकर आए, रहमतल लिल आलमीन बनकर आए, काशिफ इसरार लोहे मुबीन बनकर आए, कुदरत का शाहकार अव्वल बनकर आए और आसमान नबूवत का नय्यर आदम बनकर 1,24,000 अंबिया आए, तमाम के बाद खत्मुल मुरसलीन बनकर, रहमतल लिल आलमीन बनकर, बाबे नबूवत बंद करके आखिरी और हक़ अल्लाह के हबीब बनकर आए। पैदा पहले हुए और तशरीफ कब लाए, खत्मुल मुरसलीन बनकर, सरदारुल अंबिया बनकर 1,24,000 अंबिया के बाद आखिर में तशरीफ लाए। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस देलवी फरमाते हैं ये आए करीमा बैक वक्त अपने दामन में दो उन्वानात, दो मौज़ूआत, दो अब्वाब इस हवाले से रखती है कि कमली वाले रसूल पहले पैदा किए गए और तशरीफ सबसे आखिर में लाए। अव्वलो कमली वाले रसूल अव्वल इस एतबार से है कि कायनात की तख्लीकात से पहले तख्लीक मुस्तफ़ा हुई और आखिर इस एतबार से है कि आप आखिरी खुदा के पैगंबर बनकर आए। अव्वलो कमली वाले की नात इस हवाले से है कि सरकार अव्वल भी है, वल आखिर हो इस एतबार से आखिर है कि सरदारुल अंबिया बनकर आए, और वल ज़ाहिर हो इस एतबार से जाहिर है कि कोई बात ढकी छुपी नहीं है, कोई आलम इख्वा की बात नहीं, कोई हिजाब की बात नहीं, कोई पर्दा माने नहीं, कोई दीवार हाय नहीं। आफ्ताब आलम ताब की तरह मेरे कमली वाले रसूल की नबूवत रोशन है, जाहिर है। और वल बातिनो और कमली वाले आका के मुकामात बातनिया जो अक्लो किरत से मावरा है, ज़हन से मावरा है, फहम से मावरा है, हमारा अक्ल, हमारा खिरत, हमारा शोर उनका इदराक नहीं करता। एक वाकया हमें कुरान मजीद फुरकान हमीद से मिलता है। कमली वाले रसूल ने जंगे बदर में कंकर फेंके, कुफार की आंखों में पड़े, अंधे हो गए। तो अल्लाह ने एतराज किया, अच्छी नबूवत है, कंकर मार के अल्लाह कर रही है। अल्लाह ने कहा मेरे नबी ने एतराज करने वालों, कुरान मजीद फुरकान हमीद की एक आयत मुबारका नाज़िल फरमाई और उसमें इरशाद फरमाया, जब हजूर ने कंकर फेंके अल्लाह ने फरमाया मार रमयता इज़ रमयता
वलाकिन अल्लाह रमा, ऐ मेरे हबीब इनसे कह दीजिए ये मैंने फेंके, मेरे रब ने फेंके। तब जब मैंने फेंके, हाथ मुस्तफा के हैं, खुदा कह रहा है ऐ मेरे महबूब इनसे कह दीजिए ये कंकर मैंने नहीं फेंके बल्कि मेरे रब ने फेंके हैं। कब? जब मैंने फेंके थे। हाथ मुस्तफा के हैं, खुदा कह रहा है मैंने फेंक नहीं, आप कह दीजिए मैंने नहीं फेंके, मेरे रब ने फेंके हैं। ये आलम इख्वा की बात है, कुरान वाज़े कर रहा है, खुदा ऐलान कर रहा है ऐ मेरे हबीब तूने नहीं फेंके, इनसे कह दीजिए मेरे रब ने फेंके हैं। कब? जब मैंने फेंके थे। हाथ मुस्तफा के, खुदा के हाथ। हम खुदा को खुदा समझते हैं, मुस्तफा को मुस्तफा समझते हैं, पर हमारा अकीदा और ईमान ये है कि कमली वाले के मुकामात बातनिया की एक झलक इस आये मुबारका से मिलती है। और बहुत से मुकाम बातनिया है जो आलम इख्फा में जिनका इदराक अहले नजर करेंगे, अहले हिरत करेंगे, अहले बसर करेंगे, बंदगाने खुदा करेंगे। और फरमाया आंख वाला तेरे जो बन का तमाशा देखे, दीदे कोहर को क्या आए नजर क्या देखे। अहले हिरत उसका इदराक करेंगे, बंदगाने खुदा उसका इदराक करेंगे और बसीरत महाब लोग उस तक पहुंचेंगे। तो फरमाया वल बातिनो, कमली वाले की बातनी मुकामात की एक झलक, मां रमैता इद रमैता वलाकिन अल्लाह रमा से आया हुई। और एक शायर ने कहा कि मोहम्मद एक दरिया है जो आलम उसकी मौजे है। अरे मोहम्मद एक दरिया है जो आलम उसकी मौजे है। अरे गरीब के बहरे इरफा हो तो तब ये माजरा होगा। और मोहम्मद सिर्र वहदत है, कोई रम्ज उसकी क्या जाने, शरीयत में तो बंदा है, हकीकत में खुदा जाने। कमली वाले के मुकामात बातिया का इदराक हमारा अक्ल, हमारा खिरत, हमारा जहन, हमारा फहम नहीं कर सकता। कल कोई ये न कहे कि पीर साहब ने खुदा को कहा कि वो भी अव्वल है, मुस्तफा भी अव्वल है, खुदा भी आखिर है, मुस्तफा भी आखिर है, खुदा भी जाहिर है, मुस्तफा भी जाहिर है, खुदा भी बातिन है, मुस्तफा भी बातिन है, खुदा भी इल्म रखने वाला है, मुस्तफा भी इल्म रखने वाला है, खुदा भी कुदरत रखने वाला है, मुस्तफा भी कुदरत रखने वाला है, वो भी इख्तियार रखने वाला है, ये भी इख्तियार रखने वाला है। बराबरी हो गई, शिर्क हो गया। और मैं अर्ज करूं शिर्क नहीं हुआ। खुदा खुदा होते हुए अव्वल है और मुस्तफा मुस्तफा होते हुए। खालिक की शान क्या है? रब कौन होता है? किस अजमत का हामिल होता है? किस शान वाला होता है? किस फमन वाला होता है? किस नहज वाला होता है? किन जलवों वाला होता है? किन अजमतों का हामिल है? खुदा की तारीफ क्या है? खालिक कौन है? हाकिम कौन है? मालिक कौन है? दानाए सबुर कौन है? मौलाए कुल कौन है? अल्लाह की जात कौन सी है? उसकी अजमत कैसी हो? फरमाया खुदा वो होता है सरमदीयुन अज़लियुन अबदी। खालिक वो होता है जो सरमदी हो, अज़ली हो, अबदी हो, जिसकी ना इब्तदा का पता चले, ना इंतहा का पता चले, ना आगाज की खबर हो, ना अंजाम का पता पड़े। खुदा वो होता है जो सरमदी हो, अज़ली हो, अबदी हो। मेरा खालिक सरमदी भी है, अज़ली भी है, अबदी भी है। जहां उसकी जात सरमदी अज़ली अबदी है, वहां उसके सिफात भी सरमदी अज़ली अबदी। अब खुदा की सिर्फ क्या है? नशीने पीर साहब देवल श्री। खालिक कौन है? खुदा कौन है? खुदा वो होता है जो जिसकी ना इब्तदा हो ना इंतहा। जरा लेट नाइट में जलसा देर से हो, उसमें आप भी जरा बोले ताकि मुझे पता चले आप जाग रहे हैं। हाँ भाई, खुदा कौन होता है जिसकी ना इब्तदा हो ना इंतहा। खुदा के शिर्क कहाँ होगा, कुफ्र कहाँ होगा, बराबरी खालिक व मखलूक की कहाँ होगी? खुदा वो है जिसके
اول ہونے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے۔ خدا وہ ہے جس کے اول ہونے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، آخر ہونے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، ظاہر ہونے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، باطن ہونے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، قوت رکھنے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، علم رکھنے کی نہ ابتدا ہے نہ انتہا ہے، اور مصطفیٰ وہ ہے جن کے اول ہونے کی ابتدا بھی موجود ہے، انتہا بھی موجود ہے، آخر ہونے کی ابتدا بھی موجود ہے، انتہا بھی موجود ہے، ظاہر ہونے کی ابتدا بھی موجود ہے، انتہا بھی موجود ہے، باطن ہونے کی ابتدا بھی موجود ہے، انتہا بھی موجود ہے، قوت و اختیار رکھنے کی ابتدا بھی موجود ہے، انتہا بھی موجود ہے، تو شرک کہاں رہ گیا؟ شاعر مشرق حکیم الامت شمع رسالت کا پروانہ نبی کریم کا دیوانہ ڈاکٹر اقبال، اس نے کہا تم اول آخر کی بات کرتے ہو، ابتدا انتہا کی بات کرتے ہو، آغاز انجام کی بات کرتے ہو، میں بتاتا ہوں اول کیا ہے، آخر کیا ہے، مقام کیا ہے، منصب کیا ہے، مدارج کیا ہے، محامد کیا ہے، محاسن کیا ہے۔ حکیم الامت نے کہا صدیق کی نظر سے دیکھو نظر آئے گا، عمر کی نظر سے دیکھو نظر آئے گا، عاشقان مصطفیٰ کی نظر سے دیکھو تو پتہ چلے گا مقام مصطفیٰ کیا ہے۔ اقبال نے کہا نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، وہ دانا سبل ختم الرسول مولا کل جس نے ارے غبارے راہ کو بچا فروغ عبادی والے کی شان کیا ہے۔ اقبال نے کہا نگاہ عشق مستی میں وہی اول وہی آخر، وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طٰہٰ، اور وہ دانا سبل ختم الرسول مولا کل جس نے غبارے راہ کو بخشا فروغ وادی سبحان اللہ۔ ہم اول آخر کی باتوں میں پڑھتے ہیں خدا کا اول ہونا اور ہے، مصطفیٰ کا اول ہونا اور ہے، وہ خدائی میں اول، یہ مصطفیٰ میں اول، وہ بنانے میں اول، یہ بننے میں اول، وہ بھیجنے میں اول، یہ آنے میں اول، وہ عرش پہ اول، یہ فرش پہ اول، وہ خدائی میں اول، یہ مصطفیٰ۔ آج کے ہمارا عقیدہ یہ ہے خدا کا اول ہونا اور ہے، مصطفیٰ کا اول ہونا اور ہے، یہ اپنے اپنے مقامات ہیں، اپنے اپنے مدارج ہیں، محاسن ہیں، عظمت رسول یہ سب سے اعلیٰ وقفہ ہے۔ خدا کا ذکر، مصطفیٰ کا ذکر، حضور نبی کریم نے فرمایا، خالق کائنات نے فرمایا اے کائنات میں بسنے والوں، اے بنی نوع انسان، اے شمع رسالت کے پروانوں، اے نبی کریم کے دیوانوں، یہ بات ذہن میں بٹھا لو، اس کو ذہن نشین کر لو، اس کو عقل و خرد میں سنبھالو، یہ زمین و زمان، یہ مکین و مکان، یہ شجر و حجر انسان میں نے تیرے لیے نہیں بنایا، تجھے میں نے اشرف المخلوقات بنایا، احسن التقویم کے لقب سے ملقب کیا، مگر یہ فطرت کی رنگینیاں، یہ رعنائیاں، یہ شمس و قمر، یہ پہاڑ، یہ دریا، یہ آبشار، یہ کائنات تیرے لیے نہیں بنائی، مارے الہ کس لیے بنائی؟ فرمایا میں نے اپنے محبوب مدنی تاجدار حبیب کردگار نور مجسم شفیع معظم جناب محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ علیہ تحیت و ثنا کے لیے بنائی، اور اسی پہ اکتفا نہیں کیا، ایک قدم آگے پر بڑھ کر خالق کائنات نے کہا مجھے اپنی ربوبیت کی قسم ہے، اپنی خالقیت کی قسم ہے، اپنی کبریائی کی قسم ہے، اپنی خدائی کی قسم ہے، اے محبوب اگر میں تیرے رب ہونے کا، اگر میں تیرا اعلان نہ کرتا تو میں اپنے رب ہونے کا بھی اعلان نہ کرتا، اگر تجھے نہ بتاتا تو میں اپنی ربوبیت کا اظہار بھی نہ کرتا۔ تو پتہ چلا
मुकाम मुस्तफ़ा क्या है, मुकाम मुस्तफ़ा, अज़मत मुस्तफ़ा क्या है। फरमाया कि सारी चीजें जो है हुजूर के सदके में मिली। और एक नुक्ते की बात, हुवल अव्वल, हुजूर अव्वल भी हैं। हदीस आग में आया अव्वल मा खलक़ अल्लाहु नूर, तमाम तख्लीकात से पहले कमली वाले को अल्लाह ने पैदा फरमाया। तो जमीनों से पहले, शजर से पहले, हजर से पहले, खुश्क से पहले, कर से पहले, खिजान से पहले, बहार से पहले, दरियाओं, पहाड़ों, आबशारों से पहले, तमाम तख्लीकात आलम से पहले, हत्ता कि जमीन से बोलिए पहले, आग से पहले, मिट्टी से पहले, पानी से पहले, अभी बशरियत का मादा और मटेरियल तैयार नहीं हुआ, कमली वाले उस वक्त पैदा हुए। इंसान बनता है अरबा अनासिर से, आग, मिट्टी, पानी और हवा से तख्लीके इंसान होती है। और कमली वाले उस वक्त अल्लाह के नूर से पैदा हुए जब कोई चीज बनी ही नहीं, ज़मीन और ज़मान नहीं बने, मिट्टी नहीं बनी, हवा नहीं बनी, आग नहीं बनी, पानी नहीं बना। आग, मिट्टी, पानी और हवा बशरियत का मादा और मटीरियल है, अभी भी पैदा ही नहीं हुआ, कमली वाले पहले बने। तो कमली वाले की शान इतनी आला अरफा है, पता ये चला कमली वाले का मुकाम क्या है। हजूर की बातें वाला सिफात वो है जो बाइसे तख्लीके कायनात है, जो वजह तख्लीके कायनात है, जो हासिल तख्लीके कायनात है, जो रूह तख्लीके कायनात है, और जो जाने तख्लीके कायनात। अगर हुजूर ना आते तो कायनात आलम में अंधेरा ये तेरा होता, ये कायनात कुछ भी न होती। ये सदका जनाब मोहम्मद मुस्तफा। तो हमें चाहिए, हुजूर खालिक़े कायनात ने फरमाया, हदीस पाक में फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन वालिदी व वलदी वन्नास अजमाईन। फरमाया उस वक्त तक वो कोई शख्स मोमिन नहीं होगा, उसका ईमान काबिल नहीं होगा, मुकम्मल नहीं होगा, अक्मल नहीं होगा, आला नहीं होगा, अरफा नहीं होगा, जब तक हर चीज से बढ़कर मुझसे प्यार न करे। एक सहाबी खड़े हुए, कहने लगे, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुखबिरम व आमिरा, मैं ईमान लाया हूँ, हर चीज से बढ़कर आपसे प्यार करता हूँ, और या रसूलल्लाह एक चीज से कम। कमली वाले रसूल ने कहा, वो कौन सी है जो मुझसे ज्यादा मुकद्दम है, मुझसे ज्यादा आला है, मुझसे ज्यादा अरफा है। कहने लगे, या रसूलल्लाह मुझे अपनी जान से ज्यादा प्यार है, अपने नफ्स से ज्यादा प्यार है। नफ्स के बहुत से मानी है, मगर एक माना जान भी है। फरमाया, या रसूलल्लाह मुझे अपनी जान बहुत अजीज है, उसके बाद हर चीज से बढ़कर आपसे प्यार करता हूँ। तो कमली वाले रसूल ने हदीस पाक में तरमीम फरमाई और फरमाया, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना हब्बा इलैहि मिन वालिदी व वलदी व नफ्सिही अजमईन। जब तक अपनी जान से बढ़कर, माल से बढ़कर, औलाद से बढ़कर कमली वाले से प्यार नहीं करोगे तो ईमान कामिल नहीं होगा। ईमान की तकमील का मैयार ज़ाते जनाब मोहम्मद मुस्तफा अहमद मुस्तफा अलैहि तहियत व सना है। तो अहले ईमान को ये बात ज़हन में रखनी चाहिए, जब तक हुजूर के वसीला नहीं मिलेगा, हुजूर की मोहब्बत नहीं बनेगी, बात नहीं बनेगी। कुछ लोग कहते हैं वसीले की क्या जरूरत है, वसीला पकड़ना शिर्क है। मुझे एक दफा मिले बड़े लेक्चरर प्रोफेसर साहब थे, कहने लगे, जी मैं वसीले का कायल हूं। मैंने कहा, जी आपको किसने कहा आप कायल हो? वसीला न माने, अपने अपने नजरियात की बात है। अहले सुन्नत का यह अकीदा, हम किसी के अकीदे को छेड़ते नहीं और अपना अकीदा छोड़ते नहीं। तो मैंने कहा, जी कि आपको अगर वसीले से इख्तलाफ है तो किसने कहा कि आप इख्तलाफ ना करें, मगर जो हकायक है वो बाहर तो हकायक है। वसीला एक ऐसी चीज है जिसका इनकार मफर मुमकिन नहीं। कहने लगे, जी मैं वसीले का कायल हूं। मैंने कहा, जी आप क्या करते हैं? कहने लगे, जी मैं लेक्चरर हूं, पढ़ाता हूं, प्रोफेसर हूं।
میں نے کہا ماشاءاللہ آپ فاضل ہیں، تو آپ سرتابہ قدم اپنے اوپر ایک نظر ڈالیں سر سے پاؤں تک، تو آپ مسائل میں پکڑے ہوئے ہیں، جکڑے ہوئے ہیں، پابند زنجیر ہیں، بالکل بند ہیں۔ میں نے کہا نہیں جی، وہ ربی صاحب کوئی زنجیریں نہیں بجیاں، کوئی رسے نہیں پے، میں نے کھا لیا۔ میں نے کہا میں بتاتا ہوں، زندگی کی بقا کے لیے ہوا کے محتاج ہو، زندگی کی توانائی کے لیے غذا کے محتاج ہو، دیکھنے کے لیے آنکھ کے محتاج ہو، سننے کے لیے کان کے محتاج ہو، بولنے کے لیے زبان کے محتاج ہو، چھت پہ جانا ہو زینے کے محتاج ہو، منزل پہ جانا ہو سواری کے محتاج ہو، علم سیکھنا ہو استاد کے محتاج ہو، ہنر سیکھنا ہو ہنر مند کے محتاج ہو، فن سیکھنا ہو فنکار کے محتاج ہو، کمشنر کے محتاج ہو، ڈی سی کے محتاج ہو، چودھری کے محتاج ہو، ایم این اے کے محتاج ہو، اور اب خیر سے رانا سلمان خان کے بھی محتاج ہو۔ قدم قدم پہ وسائل ہیں، قرآن کہتا ہے وقت ہو رہے وسیلہ، وسیلہ پکڑو، وسائل کا ہونا ضروری ہے، اور اس کارگاہ زیست میں آنے کے لیے ماں باپ کا وسیلہ۔ میں نے کہا آپ وسائل سے انکار کرتے ہیں، وسائل تو خدا نے خود عطا فرمائے، خود بنائے ہیں، اور وسائل کو خدا نے کسی حکمت کے پیش نظر ہمیں اختیار کر کے بھی بتایا ہے۔ خود بھی خدا نے وسائل کو اختیار کیا۔ کہنے لگے نہیں جی یہ تو کلمہ شرک ہے، آپ کلمہ پڑھیں اور مشرف اسلام ہو جائیں، خدا وسیلہ نہیں بنتا، خدا وسیلہ نہیں پکڑتا۔ میں نے کہا ہمارا خدا نہیں پکڑتا، مگر تعلیم کے طور پہ میں بتاتا ہوں، کلمہ پڑھنے کی ضرورت نہیں کیونکہ میں مسلمان ہوں، الحمدللہ میں آپ کو بتاتا ہوں خدا نے وسائل کو اختیار فرمایا ہو مخلوق کو بتانے کے لیے۔ اب وہ کس طرح؟ جب خدا لم یزل نے چاہا کہ اس کے جذبے دروں میں، اس کے نہا خانہ دل میں، اس کے ذہن میں، اس کے فہم میں، اس کے عقل میں، اس کے خرد میں جو کچھ ہے وہ منظر شہود پہ آئے۔ خدا نے اپنے فرامین کو، اپنے احکام کو، اپنے اوامر و نواہی کو، احکامات الہی کو جب منظر شہود پہ لانا چاہا تو کس چیز کی ضرورت پڑی؟ سب سے پہلے الف لام میم ذالک الکتاب، الفاظ کی ضرورت پڑی۔ خدا کا جذبے دروں، اس کے احکام، اس کے نہا خانہ دل میں جو کچھ بھی تھا، اس کے افکار و خیال، ان کو جب منظر شہود پہ لانے کا وقت آیا تو الفاظ کے وسیلے کی ضرورت پیش آئی۔ خدا چاہتے تو ہر شخص کے ذہن میں قرآن کو لا سکتے تھے، بسا سکتے تھے، نس نس میں اس کو جاگزین فرما سکتے تھے، اور ہر فرد کو حافظ قرآن بنا سکتے تھے، پر خدا نے ایسا نہیں کیا۔ اپنے ماضی ضمیر کو، اپنے جذبے دروں کو، اپنے احکام کو، اپنے اوامر کو، اپنے نواہی کو کرتاس و قلم کے حوالے سے کائنات میں بھیجا۔ سب سے پہلے خدا کا جذبے دروں، اس کے افکار الفاظ کے وسیلے کی محتاج ہوئے، اور بات الفاظ پہ ختم نہیں ہوئی، روشنائی کی بھی ضرورت محسوس ہوئی۔ بات روشنائی پہ ختم نہیں ہوئی، کرتاس و قلم کی بھی، کاغذ کی بھی ضرورت پیش ہوئی۔ اب جب کتاب تیار ہو گئی، کامل ہو گئی، مکمل ہو گئی، اکمل ہو گئی، کتاب تیار ہوئی، تیار ہو گئی، کہا جبریل ادھر آؤ، یہ میرا آخری منشور ہے، یہ میرا آخری دستور ہے، یہ آخری آئین فطرت ہے، یہ تم اٹھاؤ۔ اور وہ مدینے میں مائی آمنہ کا لال بیٹھا ہے، حلیمہ کی گود میں کھیلنے والا، علم نشرہ کی چھاتی والا، وہ لیل کی زلفوں والا، مزمل کی کملی ہونے والا، بے کسوں کا کس، بے بسوں کا بس، بے یاروں کا یارہ، بے چاروں کا چارہ، میرا محبوب، اللہ کا حبیب، کائنات کا طبیب، رحمت للعالمین، کاشف اسرار لوح مبین، قدرت کا شاہکار اول، آسمان نبوت کا نیر اعظم ہے، یہ کتاب اس کی بارگاہ میں ہے۔ آپ بتائیں
ہم نے اللہ سے کہا کہ جبریل کو وسیلہ بناؤ، اللہ نے خود کہا جبریل یہ میری کتاب ہے، وہ میرا محبوب ہے۔ یہ نہیں کہ اللہ محتاج ہو گیا، اس میں حکمت کیا ہے، نقطے کی بات کیا ہے، فلسفہ کیا ہے کہ کائنات کو بتایا جائے کہ یہ وسیلے ہی تمہیں میری طرف لا سکتے ہیں، یہی ذریعہ ہے مجھ تک آنے کا۔ تو خدا نے خود وسائل کو اختیار فرمایا۔ میں نے کہا پروفیسر صاحب اگر آپ کو وسیلے نہیں پسند تو یہ نماز بھی چھوڑ دیں۔ یہ کیا ہے بھائی؟ خالق اور مخلوق کے درمیان ایک ذریعہ ہے، وسیلہ ہے۔ ہم بندگی کرتے ہیں، رکوع کرتے ہیں، سجود کرتے ہیں، کلام کرتے ہیں، قعود کرتے ہیں، سبحان ربی الاعلیٰ پڑھتے ہیں، سبحان ربی العظیم پڑھتے ہیں، اس کی تعریف کرتے ہیں، اس کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ تو یہ کیا ہے؟ یہ ایک وسیلہ خالق تک جانے کے لیے۔ تو میں نے کہا اگر سب کچھ چھوڑتے ہو وسائل کو تو قرآن بھی ایک وسیلہ ہے، رمضان بھی ایک وسیلہ ہے، ایمان بھی ایک وسیلہ ہے، کلمہ بھی ایک وسیلہ ہے، اذان بھی ایک وسیلہ ہے۔ سب وسیلوں سے 1,24,000 انبیاء آئے، موسیٰ کلیم اللہ آئے، عیسیٰ روح اللہ آئے، آدم صفی اللہ آئے، ابراہیم خلیل اللہ آئے۔ کوئی توریت لا رہا ہے، کوئی انجیل لا رہا ہے، کوئی زبور لا رہا ہے۔ یہ صحف آسمانی، یہ انبیاء کا ظہور، یہ کیا تھا؟ یہ خالق اور مخلوق کے مابین ایک وسیلہ تھا۔ وسائل سے انکار زندگی کے حقائق کو معارف سے انکار ہے۔ اور قرآن مجید فرقان حمید نے تو واضح کہہ دیا وَلَوْ أَنَّهُمْ إِذْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ جَاءُوكَ، اگر اپنی جانوں پہ کوئی ظلم کر بیٹھو، کوئی گناہ ہو جائے، کوئی معصیت ہو جائے، کوئی ظلم ہو جائے، کوئی عدوان ہو جائے، کوئی انتہا کو پہنچ جاؤ تو سیدھے میرے پاس نہ آؤ، میرے حبیب کی بارگاہ۔ قرآن مجید نے وسیلہ بتایا، سب سے کامل و مکمل و اکمل وسیلہ بتایا۔ کچھ لوگ کہتے ہیں جی وہ اللہ علی کل شیء قدیر ہے، وہ غفور الرحیم ہے، وہ سمیع بصیر ہے، وہ مالک کل ہے، وہ دانائے سبل ہے، وہ رب العالمین ہے، وہ حاجت روا بھی ہے، وہ مشکل کشا بھی ہے۔ ہم کب کہتے ہیں وہ حاجت روا نہیں؟ حاجت روا اسی حاجت روا نے تو ہمیں مصطفیٰ حاجت روا دیا، اسی حاجت روا نے ہمیں اسلام دیا، اسی حاجت روا نے ہمیں اولیاء دیے، بندگان خدا دی۔ تو یہ سمجھنا، یہ کہنا جی وہ وہی سب کچھ کرے گا، وہ رحیم بھی ہے، کریم بھی ہے، مربی بھی ہے، محسن بھی ہے، مشفق بھی ہے، سراپا رحیم و کریم ہے۔ اس غلط فہمی میں کہیں مارے نہ جانا۔ ہم گناہگار ہیں، سیاکار ہیں۔ خدا لم یزل کو صرف غفور الرحیم ہی سمجھ کے یہ نہ سمجھنا کہ بس وہ غفور الرحیم ہے معاف کر دے گا، نہیں۔ اس نے کہا میں رحم بھی کرتا ہوں، کرم بھی کرتا ہوں، جود و سخا بھی کرتا ہوں، لطف و عطا بھی کرتا ہوں، انعام بھی دیتا ہوں۔ صرف رحیمی پہ نہ بیٹھے رہنا، میرے کچھ اور صفات بھی ہیں۔ میں جبار بھی ہوں، جبر بھی کرتا ہوں، میں قہار بھی ہوں، قہر بھی نازل کرتا ہوں، میں منتقم بھی ہوں، بدلہ بھی لینے والا ہوں، جبر بھی کرنے والا ہوں، قہر بھی نازل کرنے والا ہوں۔ اور تم اس مغالطے میں مارے جاؤ گے کہ وہ غفور الرحیم ہے، بس اسی سے مانگو۔ ہم اتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں، کسی کا مزاج گرم ہے، کسی کا ٹھنڈا ہے، کوئی جلالی ہے، کوئی جمالی ہے، کوئی ٹھنڈا ہے، کوئی معتدل ہے، کوئی ترش ہے۔ ہمارے کیفیات مزاج کے ایک پل ایک جیسے، ہر پل نہیں ایک جیسے ہوتے، تو وہ خالق کائنات ہے۔ اب ہمیں کیا پتا وہ کس وقت رحیمی کے عالم میں، مزاج خدا لم یزل کی بات ہے، وہ کب رحیمی کے عالم میں ہے، کب کریمی کے عالم میں ہے، کب جود و سخا کے عالم میں ہے، کب لطف و عطا کے عالم میں ہے۔ ہم گناہگار، بندہ گناہگار، سیاکار بارگاہ خدا میں ملتجی ہوتا ہے، اے اللہ تو رحیم ہے، تو کریم ہے، گناہ معاف کر دے، خطائیں معاف کر دے۔ خالق کائنات ہو،
जब्बारियत के आलम में उल्टा जबर कर दे, लेने के बजाय देने पड़ जाए, वो हो कहारियत के आलम में उल्टा कहर नाज़िल कर दे, फिर लेने के देने पड़ जाए, वो हो मुंतक़िमियत के आलम में उल्टा बदला ले ले, हम मिजाज शनाज से रब्बुल आलमीन नहीं। तो खालिक कायनात ने फरमाया, ऐ कायनात में बसने वालों, मेरा महबूब सबसे बड़ा वसीला है। वलो अन्नहुम इज़्ज़लमू अनफुसहुम जाऊका, अगर अपने जानों पे कोई जुल्म कर बैठो, कोई उद्वान कर बैठो, तो मेरे हबीब की बारगाह में आओ। अब दरियाए जेलम से निकलता है, दरियाए जेलम आके हेड रसूल में मिलता, हेड रसूल में जैसे पानी आता है, हेड रसूल से अपर जेलम नहर निकाली जाती है, फिर लोहर नहर निकाली जाती है, फिर छोटी नहरें, फिर कटियां खाले जाके आपके खेतों को सैराब करते हैं। भाई ये तरीका कार क्यों वजह किया गया, इसमें हिकमत क्या है, वो हिकमत खास से मैं अर्ज करूंगा। एक जमींदार कहे कि मैं हेड रसूल का, मैं दरियाए जेलम का, मैं हेड रसूल का कायल नहीं, मैं अपर जेलम का कायल नहीं, मैं लोहर जेलम का कायल नहीं, ये भी दरिया से लेता है, हेड रसूल भी दरिया से लाता है, मम्मा वो है, मरकज वो है, सब उससे लेते हैं। मैं इस वसीले का कायल नहीं, मैं छोटी नहर का कायल नहीं, मैं बड़ी नहर का कायल नहीं, मैं हेड रसूल का कायल नहीं, मैं अपर जेलम का कायल नहीं, मैं तो दरिया से लेता हूँ, दरिया सबको देता है। एक जमींदार चला गया दरिया के पास कि तू जनाब हेड रसूल को भी पानी देता है, तेरा ऐलान आम है कि मैं इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर हूँ, गफूरुर रहीम हूँ, रहम करता हूँ, करम करता हूँ, जो तो सफा करता हूँ, मैं आ गया हूँ। खुदा ने इन्नल्लाह अला कुल्ली शैइन कदीर फरमाया, गफूरुर रहीम ऐलान आम है, तो दरिया का भी एक ऐलान आम है। दरिया का ऐलान आम क्या है, मेरा काम है बहते रहना, तिश्ना कामों की तिश्नगी मिटाते रहना, प्यासों की प्यास बुझाते रहना, खेतों खलियानों को सैराब करते रहना। दरिया का भी ऐलान आम है, खुदा का भी ऐलान आम है। खुदा ने एक तरीका कार वजह कर दिया, दरिया के पास से फैज रहने वालों ने भी एक तरीका कार वजह कर दिया। अब ये नहरें क्यों बनी, ये हेड रसूल क्यों बने, ये वसाइल कहां से आ गए, जब देने वाला वो है, मंबा वो है, मरकज वो है, सबको वो देता है। एक जमींदार चला जाए दरिया के पास कि तेरा ऐलान आम है कि मैं तिश्ना कामी मिटाता हूँ, प्यास बुझाता हूँ, सब्जादार बनाता हूँ, खेतों खलियानों को हरा भरा करता हूँ, आज जरा मेरे खेतों को भी हरा भर कर दे। दरिया कहेगा आऊंगा तो सही, आऊंगा तो सही, पर अगला फसल भी साथ बहा के ले जाऊंगा, क्योंकि तूने मेरा कायदा छोड़ा है, मेरा दस्तूर तोड़ा है, मेरे मंशूर की धज्जियां उड़ाई है। आऊंगा तो सही, पर अगला भी साथ बहा के ले जाऊंगा, क्योंकि मेरी रवानी के आगे, मेरी जौलानी के आगे, मेरी मदो जदर के आगे, मेरे जोरों शोर के आगे, मेरे करो फर के आगे, तेरे खेत और खलिहान जो है ये खशो खासात कितना उठ जाएंगे कि बह जाएंगे, इनकी कोई बुकत नहीं रहेगी। तो ये दरिया के रवानी को कंट्रोल करने के लिए, उसकी तुंदी और तेजी को इत्तेदाल में लाने के लिए, उसके मदो जदर में एक ठहराव पैदा करने के लिए दरिया से पानी हेड रसूल में गया, हेड रसूल से अपर जेलम में आया, अपर जेलम में आया तो थम गया, लोअर जेलम में आया और थम गया, जब खालों में आया और थम गया, जब कट्ठियों में आया बड़ा धीमा होके आया, जब खेतों में पहुंचा तो आराम से आपके नन्हे नन्हे पौधों को सैराब करके चला। तो ये कायदा इसलिए वजह किया गया है, खुदा की रहमत का कोई बराह रास्त मुतहम्मल नहीं हो सकता। खालिक कायनात ने फरमाया कि अगर जुल्म कर बैठे हो, मेरे पास ना हो, मेरे महबूब की बारगाह में चले जाओ, क्योंकि वो मिजाज शनाज से रब्बुल आलमीन है, उसको पता है रहमत की घड़ियां, रहमत के पल, रहमत के लम्हे, वो बख्शिश की सआतें कब आती है, किन लम्हों में आती है, वो रहीम कब रहमो करम के आलम में होता है, कब जुदो सखा के आलम में होता है, कब लुत्फो अता के आलम में होता है।
وہ مزاج شناس رب العالمین۔ اس جہان میں بڑے بڑے دربار ہیں، شاہوں کے دربار ہیں، بادشاہوں کے دربار ہیں، عمراء کے دربار ہیں، سفراء کے دربار ہیں، جاہ و جلال والوں کے دربار ہیں۔ خالق کائنات نے کہا اے کائنات میں بسنے والوں، اے بنی میرے انسان کے، اے میرے محبوب کے امتیوں، اے شب رسالت کے پروانوں، یہ بات نشین کر لو، اس کو ذہن میں بٹھا لو، ذہن میں بسا لو، لوگوں پہ میں سراج کرا لو کہ میرا محبوب جو ہے وہ خدا کی خدائی میں اس کی بادشاہی ہے۔ میں اگر رب العالمین ہوں تو میرا محبوب رحمت للعالمین۔ اس دنیا میں بڑے بڑے دربار ہیں، بڑے بڑے شاہی دربار ہیں، مگر ایک بھائی بات یہ ہے، نعرہ مسلمانوں کے جذبات کے اظہار کا ایک ذریعہ ہے۔ تو مسلمان جب نعرہ لگاتے تھے تو کیسر و کسرا کی دیواریں ہلا دیتے تھے، خیبر کے قلعے اکھیڑ دیتے تھے۔ تو جب نعرہ لگاتا تھا تو سمندر، تو جب نعرہ لگاتا تھا تو خیبر توڑ دیتا تھا، حکم کرتا سمندر کو تو رستہ چھوڑ دیتا تھا۔ آج ہماری آوازوں میں انسانیت نہیں، دعویٰ تو ہمارا ہے، کشمیر پہ جھنڈا لہرائیں گے، فلسطین میں جائیں گے اور وہاں اس کو حصہ اسلام کا بنائیں گے، اس خطے کو مسلمانوں کا خطہ بنائیں گے، دعوے کرتے ہیں، مگر ہماری آواز میں یکسانیت نہیں، ہم آہنگی نہیں۔ جب ذکر مصطفیٰ ہو، نعرے کا اظہار ہو تو آواز اتنی یکساں ہو کہ عرش اولا تک جائے اور گنبد خضرا پتا چلے کہ شب رسالت کے پروانے آج سعادت آباد میں ذکر خدا رسول کی محفل میں جمع ہے۔ فرمایا کہ بڑے بڑے دربار ہیں، مگر اس فرش زمین پہ، اس نیل گو آسمان کے نیچے ایک گنبد خضرا کا مکین بھی اپنا دربار سجائے بیٹھا ہے۔ اس کے دربار گوہر بار میں جب بھی کوئی سوالی جائے گا، جب بھی کاسائی گدائی لے کے جائے گا، جب بھی دامن مراد پھیلائے گا، وہ دربار گوہر بار اس قدر اعلیٰ عرصہ ہے، حسین و جمیل ہے۔ اس دربار میں نہ جباریت ہے، نہ قہاریت ہے، نہ جبر کیا جاتا ہے، نہ قہر نازل کیا جاتا ہے، نہ انتقام لیا جاتا ہے۔ وہاں جب بھی کوئی جاتا ہے وہاں سے کیا پاتا ہے، اپنے دامن مراد میں کیا لاتا ہے، اپنے کاسائے گدائی میں کیا لے کے آتا ہے۔ وہاں جانے والا اسے فکر نہیں ہونی چاہیے وہاں سے کیا ملتا ہے۔ وہاں نہ جباریت ہے، نہ قہاریت ہے، نہ انتقام ہے، نہ جلال ہے۔ وہاں جب بھی کوئی جائے گا وہاں کیا پائے گا، وما ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ وہاں کملی والے رسول کی رحمت جلوہ گر ہے، رحمت سایہ بغن ہے، اللہ کے اس نور کی وہاں رحمت جلوہ فرما ہے۔ حضرات محترم، کملی والے رسول کی عظمتوں کے تذکرے، اللہ نے ہمیں ایسا رسول عطا فرمایا جو سب سے اعلیٰ، سب سے عرفہ، اللہ کا حبیب۔ دنیا کے اذکار ہوتے ہیں مگر سب سے اعلیٰ ذکر مصطفیٰ، سب ذکر ہوتے ہیں، ذکر مصطفیٰ کی کوئی نظیر نہیں، کوئی مثال نہیں۔ تمام اذکار ایک زمانہ آئے گا، ایک وقت آئے گا، تمام ذکر ختم ہو جائیں گے۔ کوئی خفی ذکر ہوتے ہیں، کوئی جلی ہوتے ہیں، کوئی مبہم ہوتے ہیں، کوئی غیر
میدان میں بھی ساتھ ہیں اور انشاءاللہ میدان محشر میں بھی ساتھ ہیں. جو کہتے ہیں نا خالی خدا کو مانو، توحید بڑی چیز ہے. کملی والے نے حدیث پاک میں فرمایا لواء الحمد بیدے، قیامت کے دن خدا کی تعریف کا جھنڈا میرے ہاتھ میں. حضور سے بڑھ کر خدا کا حمد کرنے والا کون ہے؟ اور اس جھنڈے کے سائے میں عاشقان مصطفیٰ ہوں گے، شب رسالت کے پروانے ہوں گے. حضور کی محبت کے بغیر بات نہیں بنتی. اللہ تبارک و تعالی ہمیں حضور کی محبت نصیب فرمائے. میں انہیں کلمات پہ یہ کہوں گا کہ دعا کریں کہ نگاہ مصطفیٰ ہم پہ بھی بڑھ جائے. میں اپنی تقریر کا اختتام ہمیشہ نگاہ مصطفیٰ کے حوالے سے کرتا ہوں. اس میں بھی ایک حکمت ہے. نگاہ مصطفیٰ کیا ہے اور اس کی کرشمہ سازیاں کیا ہیں؟ نگاہ مصطفیٰ ذرے پہ پڑ جائے تو آفتاب کر دیتی ہے، قطرے پہ پڑ جائے تو دریا کر دیتی ہے، دریا پہ پڑ جائے سمندر کر دیتی ہے، سمندر پہ پڑ جائے بحر بے قرار کر دیتی ہے، خشک پہ پڑ جائے تر کر دیتی ہے، ادنا پہ پڑ جائے اعلیٰ کر دیتی ہے، محکوم پہ پڑ جائے حاکم کر دیتی ہے، رضا پہ پڑ جائے شاہ کر دیتی ہے، خدا پہ پڑ جائے قہار کر دیتی ہے. ابو بکر پہ پڑ گئی صدیق کر دیا، عمر پہ پڑ گئی فاروق کر دیا، عثمان پہ پڑ گئی غنی کر دیا، بلال پہ پڑ گئی عاشق دار کر دیا، حسان پہ پڑ گئی مدح سرا کر دیا، علی پہ پڑ گئی مشکل کشا شیر خدا کر دیا. کیوں نہ ہو کیوں نہ ہو جس چشم محمد کے اشارے ہو گئے، جتنے ذرے سامنے آئے ستارے ہو گئے. میں نے آئے کلمہ پڑھی تھی والأول والآخر والظاہر والباطن، اور آج کی یہ محفل اس کے حوالے سے پیر زمان علی شاہ صاحب کی اس کی یہ محفل ہے. وہ ایک مرد خدا ولی کامل اور عاشق رسول تھے. آج ہم ان کی اس محفل میں شرکت کے لیے آئے. اولیاء اللہ کی شان کیا ہے؟ قرآن حکیم نے فرمایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. اگر کوئی مسئلہ کوئی مشکل سمجھ نہ آئے تو یہ جو اولیاء اللہ ہے میرا ذکر کرنے والے ہیں، میرا فکر کرنے والے ہیں، ان سے دریافت کرو. موضوع وسیلے کا تھا سرکار کے ذکر میں، اور قرآن نے یہ بھی بتایا فَاسْأَلُوا أَهْلَ الذِّكْرِ إِن كُنتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. اگر کوئی مسئلہ مشکل سمجھ نہ آئے تو یہ جو ذکر کرنے والے ہیں ذاکرین ہیں، یہ وہ ذاکرین ہیں جن کا ہر پل میری یاد میں بسر ہوتا ہے. رکوع میں ہوں تو مجھے یاد کرتے ہیں. فرمایا قرآن حکیم میں الذین یبیتون لربہم سجدا وقیاما. کچھ بندے ایسے بھی ہیں جو رکوع میں ہوں مجھے یاد کرتے ہیں، سجود میں ہوں مجھے یاد کرتے ہیں، قیام میں ہوں مجھے یاد کرتے ہیں. ان کا کوئی پل کوئی لہجہ میری یاد سے غافل رہتا ہی. یہ وہ ذاکرین و عابدین ہیں جب میرا ذکر کرتے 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 اتنے اقرب ہو جاتے ہیں، میرے اتنے قریب ہو جاتے ہیں. پھر احادیث مبارکہ میں فرمایا اتقوا بفراست المومن، مومن کی فراست سے ڈرو. یہ میری نگاہ سے دیکھتا ہے، میری زبان سے بولتا ہے، میرے ہاتھوں سے کام کرتا ہے. فرمایا قلب المومن عرش اللہ، مومن کا دل اللہ کا گھر بن جاتا ہے، اللہ اس میں آباد ہو جاتے ہیں. تو یہ اولیاء اللہ ان کی یاد میں آج کا یہ شریف ہوا. وہ اپنے وقت کے بڑے بزرگ تھے اور میں ساتھادہ پیر محی الدین صاحب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس کا اہتمام کیا، آپ لوگوں کی دعوت دی، ہم سب کی حاضری ہو گئی. میرا یہ عقیدہ اور ایمان ہے جس محفل میں ذکر خدا و مصطفیٰ ہو،
وہ ہماری نجات کا سامان ہے، بخشش کا سامان ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ایسی مجالس میں حاضری کی توفیق عطا فرمائے اور یہ ذکر خیر ہماری نجات کا سامان ہو۔ اللہ حق کہنے، سننے اور سن کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اب مہمان خصوصی کچھ تھوڑا ابلا کہا کہ ناظم اعلیٰ جناب فہم سلیمان صاحب اپنے اکثر وقت کے لیے اپنے خیال کا اظہار فرمائیں گے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں آج کی محفل میں پیر شریعت دیول شریف روح الحسنین معین صاحب کا بےحد مشکور ہوں کہ وہ اتنی دور سے ہمارے اس چھوٹے سے شہر میں تشریف لاتے ہیں اور ہمارے دلوں کو رونق بخشتے ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اپنے ان نیک لوگوں کو ہمارے لیے وسیلہ بنائے رکھیں گے، جو ہمیں برائیوں سے نکال کر اچھائیوں کی طرف راغب کریں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کو سدا ہمارے سروں پر سلامت رکھے۔ ایک بار پھر میں غلام محی الدین صاحب کا، جنہوں نے خاص طور پر اس محفل کا انعقاد کیا، ان کا بھی مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے بھی یہاں بلا کر عزت بخشی۔ بہت شکریہ والسلام۔ عاشقان نبی مسکرات چلو، پھول راہ وفا میں کھلاتے چلو، اپنے عشقوں سے راہ سجاتے چلو، اپنے عشقوں سے راہ سجاتے چلو، بزم عالم میں یہ گیت گاتے چلو، تاجدار عرب میں ہو ہر کو سلام، مظہر ذات رب میں ہو اپنے چوکٹ پہ آقا بلا لیجیے، ہم کو دیوانہ اپنا بنا لیجیے، درد فرقت خدا مٹ دیجیے، درد فرقت خدا مٹا دیجیے، فکر کو شوق کے حسن ثنا دیجیے، تاجدار عرب پر کو سلام، مظہر ذات رب پہ ہو ابر جودو